الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. اللهم سلمني من رمضان وسلم رمضان لي وسلمه مني. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا رب المصطفى جل جلاله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، آج رمضان شریف کا 22واں روزہ بھی اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. الہ العالمین قبول فرما لے. اے اللہ پاک، جو بھی کوتاہیاں ہوئیں، غلطیاں ہوئیں، معاف کر دے. الہ العالمین اپنی رحمت سے ہماری نمازیں، ہمارے روزے، ہماری تراویح، تلاوت سب قبول فرما لے. یا اللہ پاک ہمیں بے حساب بخش دے. یا اللہ پاک جہنم سے آزادی کا عشرہ چل رہا ہے اور جہنم سے آزادیاں دی جا رہی ہیں گناہگاروں کو، مجرموں کو. اے اللہ پاک ان آزاد شدگان میں ہماری بھی، ہم بھی شامل ہو جائیں. الہ العالمین ہمارا ہر گناہ معاف ہو جائے، ہر خطا سے درگزر ہو جائے. عذاب نار سے آزادیوں کا ہے اشرا، مجھے بنا دے، نمازوں میں دل لگا دے، سجدوں کی لذتیں عطا فرما. الہ العالمین ہمارے اخلاق درست ہو جائیں، غصہ چڑچڑاپن نکل جائے. الہ العالمین دل دکھانے کی عادتیں ختم ہوں. یا اللہ پاک ہم دوسروں کو تکلیفیں نہ دیں، تکلیفیں دور کرنے والے بنیں. الہ العالمین ہمیں اپنی پسند کا بندہ بنا لے. الہ العالمین ہمیشہ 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 کے لیے ہم سے راضی ہو جا. الہ العالمین جن کے رشتوں میں رکاوٹیں، نیک رشتے مل جائیں، بے اولاد نیک اولادوں سے مشرف ہوں. الہ العالمین بیٹوں کے طلبگار بیٹیاں، بیٹے اور بیٹیوں کے طلبگار بیٹیاں پائیں، اور یہ سب بغیر آپریشن کے عافیت کے ساتھ ہو. سب پر رحمت کی نظر ہو. الہ العالمین سب پر کرم کر دے. رحمت کی چما چم بارشیں برسنے کے یہ اوقات ہیں. اے اللہ پاک ادھر بھی کوئی چھینٹ پڑ جائے، ہمارا بھی بیڑا پار ہو جائے، ہماری گناہوں کی سیاہی دھل جائے. الہ العالمین نامہ اعمال میں سے ہمارے گناہ مٹ جائیں اور اس کی جگہ نیکیاں ثبت کر دی جائیں. الہ العالمین تیری قدرت سے کچھ بھی بعید نہیں ہے، تو جو چاہے کر سکتا ہے. اے اللہ پاک ہمارے اعمال نامے کو نیکیوں سے بھرپور کر دے. میرے جرموں قصور
نہ جا اپنی رحمت پہ کر نظر یا رب اپنی رحمت پہ کر نظر پاک ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما ہمارے قرض داروں کے قرضے اتار دے الہ العالمین بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی عطا فرما مولا کریم بے اولادوں کو نیک اولاد ملے یا اللہ پاک مظلوم قیدیوں کو صلی اللہ تعالی علی محمد عاشقان رسول متوجہ ہوں کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین اللہم لک الصمت آمنت علی رزقک اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا الله پاک 23 شب آ گئی کیا معلوم یہ لیلۃ القدر ہو اے اللہ پاک قدر نصیب کر دے الہ العالمین ہمارے گناہ معاف کر دے ہماری بے حساب مغفرت کر دے اے اللہ پاک روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گناہگار جہنم سے آزاد ہوتے ہیں جن پر جہنم واجب ہو چکا ہوتا ہے اے اللہ پاک افطار ہم نے کر لیا تیری عطا سے سب ٹوٹا پھوٹا ہی ہو رہا ہے مگر اے اللہ جو کامل ہے ان کے صدقے قبول کر لے اور اے اللہ پاک ہماری بھی جہنم سے آزادی مقدر کر دے اے اللہ پاک ہمیں جہنم سے آزادی دے دے ورنہ ہمارے کام تو جہنم میں لے جانے والے ہیں مگر تیرے کرم سے ہمیں جنت میں جانے والا بنا دے الہ العالمین جنت الفردوس میں اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس عطا فرما دے الہ العالمین ہمارے مریضوں کو شفا دے نہ جانے کتنے بیمار اس وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوں گے بڑی امید سے تیری رحمت کی طرف دیکھ رہے ہوں گے اے اللہ پاک انہیں مایوسی کے غار سے نکال کر رحمتوں کے دریا میں غوطہ زن کر اور انہیں شفا کی خیرات دے دے صحت دے دے عافیت دے دے راحت دے دے بے اولادوں کو ایک اولاد عطا فرما یا اللہ پاک پریشان حالوں کو خوشحال کر دے آمین جائے خاتم النبی اللہ اکبر